بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد، وأنت حل بهذا البلد، ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين، وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة؟ فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى، وصدق بالحسنى، فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى، وكذب بالحسنى، فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى، إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى، والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ مجھے اس شہر مکے کی قسم، اور تم اسی شہر میں تو رہتے ہو، اور تمہارے باپ آدم اور اس کی اولاد کی قسم کہ ہم نے انسان کو مشقت میں رہنے والا پیدا کیا ہے۔ کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پا سکے گا؟ وہ کہتا ہے کہ میں نے الغاروں مال اڑا دیا۔ کیا وہ یہ خیال رکھتا ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا ہی نہیں؟ کیا ہم نے اسے دونوں آنکھیں اور زبان اور دونوں لب نہیں دیے؟ ضرور دیے، اور اس کو اچھی بری دونوں راہیں بھی دکھا دی۔ پھر وہ گھاٹی پر سے ہو کر کیوں نہیں گزرا؟ اور تم کو کیا معلوم کہ گھاٹی کیا ہے؟ کسی کی گردن کا غلامی یا قرض سے چھڑانا، یا بھوک کے دن رشتہ دار یتیم یا خاکسار محتاج کو کھانا کھلانا۔ پھر تو ان لوگوں میں شامل ہو جاتا جو ایمان لائے اور صبر کی نصیحت اور ترس کھانے کی وصیت کرتے رہے۔ یہی لوگ خوش نصیب ہیں، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں سے انکار کیا یہی لوگ بدبخت ہیں، کہ ان کو آگ میں ڈال کر ہر طرح سے بند کر دی جائے گی۔ خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی، اور چاند کی جب اس کے پیچھے نکلے، اور دن کی جب اسے چمکا دے،
اور رات کی جب اسے ڈھانک لے اور آسمان کی جس نے اسے بنایا اور زمین کی اور جس نے اسے بچھایا اور جان کی اور جس نے اسے درست کیا پھر اس کی بدکاری اور پرہیزگاری کو اسے سمجھا دیا قسم ہے جس نے اس جان کو گناہ سے پاک رکھا وہ تو کامیاب ہوا اور جس نے اسے گناہ کر کے دبا دیا وہ نامراد رہا قوم سمود نے اپنی سرکشی سے صالح پیغمبر کو جھٹلایا جب ان میں کا ایک بڑا بدبخت اٹھ کھڑا ہوا تو خدا کے رسول صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ خدا کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے سے تعرض نہ کرنا مگر ان لوگوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اس کی کونچیں کاٹ ڈالی تو خدا نے ان کے گناہ کے سبب سے ان پر عذاب نازل کیا پھر ہلاک کر کے برابر کر دیا اور اس کو ان کے بدلے کا کوئی خوف تو ہے نہیں خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے رات کی قسم جو سورج کو چھپا لے اور دن کی جب خوب روشن ہو اور اس ذات کی جس نے نر و مادہ کو پیدا کیا کہ بے شک تمہاری کوشش طرح طرح کی ہے تو جس نے سخاوت کی اور اچھی بات اسلام کی تصدیق کی تو ہم اس کے لیے راحت و آسانی جنت کے اسباب مہیا کر دیں گے اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہی کی اور اچھی بات کو جھٹلایا تو ہم اسے سختی جہنم میں پہنچا دیں گے اور جب وہ ہلاک ہوگا تو اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا ہمیں راہ دکھا دینا ضرور ہے اور آخرت اور دنیا دونوں خاص ہماری چیز ہے تو ہم نے تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے ڈرا دیا اس میں بس وہی داخل ہوگا جو بڑا بدبخت ہے جس نے جھٹلایا اور منہ پھیر لیا اور جو بڑا پرہیزگار ہے اور اس سے بچا لیا جائے گا جو اپنا مال خدا کی راہ میں دیتا ہے تاکہ پاک ہو جائے اور لطف یہ ہے کہ کسی کا اس پر کوئی احسان نہیں جس کا اسے بدلہ دیا جاتا ہے بلکہ وہ تو صرف اپنے عالی شان پروردگار کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے اور وہ عنقریب ہی خوش ہو جائے گا خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر دن چڑھے کی قسم اور رات کی جب چیزوں کو چھپا لے کہ تمہارا پروردگار نہ تم کو چھوڑ بیٹھا نہ تم سے ناراض ہوا اور تمہارے واسطے آخرت دنیا سے یقینی کہیں بہتر ہے اور تمہارا پروردگار عنقریب اس قدر عطا کرے گا کہ تم خوش ہو جاؤ کیا اس نے تمہیں یتیم پا کر ابو طالب کی پناہ نہ دی ضرور دی اور تم کو احکام سے ناواقف دیکھا تو منزل مقصود تک پہنچا دیا اور تم کو تنگ دست دیکھ کر غنی کر دیا تو تم بھی یتیم پر ستم نہ کرنا اور مانگنے والے کو جھڑکی نہ دینا اور اپنے پروردگار کی نعمتوں کا ذکر کرتے رہنا سبیل قرآن ہدایت کا راستہ